بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ایوری ون. آج کے اس لیکچر میں ہم ڈسکس کرنے جا رہے ہیں جنرل نالج سے ریلیٹڈ امپورٹنٹ ایم سی کیوز، جو کہ کسی بھی اسکریننگ ٹیسٹ کے لیے امپورٹنٹ ہیں، کسی بھی انٹر ٹیسٹ کے لیے امپورٹنٹ ہے، کسی بھی جاب ٹیسٹ کے لیے امپورٹنٹ ہے، پی پی ایس سی ایف پی ایس سی ون پیپر کے لیے بھی. سیم والٹن واز دا فاؤنڈر آف دیٹ واز دا فاؤنڈر آف والمارٹ. وچ سٹی از دا کیپیٹل آف رشیا؟ موسکاؤ از دا کیپیٹل آف رشیا. وٹ از دا لینتھ آف کولمبیا ریور؟ دیٹ از 1243 مائلس، 2001 کلو میٹر. اینکور واٹ از لوکیٹڈ از ان؟ دیٹ از لوکیٹڈ ان کمبوڈیا. آپ میں سے جو لوگ چینل پر نیو ہیں، کائنڈلی اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور سب سے شیئر کیجیے گا. آپ کو اس چینل پر پی پی ایس سی اور ایف پی ایس سی انگلش لیکچرر کی کمپلیٹ پلے لسٹ مل جائے گی. چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا. ان وچ ایئر کرائسلر بلڈنگ از بلٹ؟ دیٹ از بلڈ ان 1930. وٹ از دی ایریا آف نارتھ آئی لینڈ؟ دیٹ از 44,035 اسکیئر میٹر، 114,051 اسکیئر کلو میٹر. جاپان آرکی پلیگو سچویٹڈ ان؟ دیٹ از سچویٹڈ ان پیسیفک. ارتھ ڈے از آبزروڈ آن؟ دیٹ از آبزروڈ آن 22 اپریل. پٹارو ریور از لوکیٹڈ ان وچ کنٹری؟ دیٹ از لوکیٹڈ ان گیانا. وچ آف دا فالوئنگ بکس واز ریٹن بائی جیمس جوائس؟ یولیسیس ایک ناول ہے جو کہ جیمس جوائس نے لکھا ہے. ہاؤ لانگ از دا مشوری ریور؟ دیٹ از 2315 مائلس، 3725 کلو میٹر. سیرا دریا ریور ایمپٹیز ان ٹو ارل سی؟ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. برونی ڈالر از دا کرنسی. واٹ از دا کیپیٹل آف برونل؟ دیٹ از بندر سری بگوانا. ورلڈ فاسٹیسٹ برڈ از؟ دیٹ از پیرگرائن فالکن. ان وچ پروونس دا اوچ گیس فیلڈ از لوکیٹڈ؟ دیٹ از لوکیٹڈ ان بلوچستان. جونگ سونگ پیک ماؤنٹین از سچویٹڈ ان؟ دیٹ از سچویٹڈ ان نیپال انڈیا. وچ واز ناٹ این اچیومنٹ آف اینشینٹ ایجپشنز؟ دیٹ از گولف. اسٹورونال ماؤنٹین از پریزنٹ ان؟ دیٹ از پریزنٹ ان پاکستان. کرنسی آف بولیویا از؟ دیٹ از بولویانو. آئی ہوپ اٹس کلیئر ٹو آل آف یو. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.